شان محفل میلاد پاک میں عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی مقدس اللہ العلی تشریف لائے، ہم خدام دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف اپنی جانب سے، آپ سب کی جانب سے، قبلہ علامہ محی الدین صاحب کی جانب سے دل کے تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اہلا و سہلا و مرحبا کہتے ہیں۔ آپ تشریف لائے، نورانی و روحانی بہار آئی، اللہ تعالیٰ آپ کے فیضان سے پوری دنیا کو فیضیاب فرمائے۔ اور حضرات گرامی، الحمدللہ اب وقت ہوا جاتا ہے خصوصی خطاب کا۔ خصوصی خطاب کے لیے میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ دعوت خصوصی خطاب دیتا ہوں عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی مقدس اللہ العلی اپنے خصوصی خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرماتے ہیں۔ آپ حضرات نعرے کا جواب ایسا دیں کہ بس اس کو اسی کو جواب کہا جائے۔ نعرے تکبیر، نعرے عزت مآب محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب جی عکس لاسانی پاک فیضان لاسانی پاک دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، اللهم أعطي وأنا قاثر، صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذالک ومن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، کہ سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ کریم ہے، رحیم ہے، بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی آج اس خوبصورت ترین محفل میں ہم اکٹھے ہیں، جن کی آج اس خوبصورت ترین محفل میں ہم اکٹھے ہیں۔ اور گفتگو کے آغاز میں ہی میں قبلہ علامہ فیروز صاحب کو اور سب انتظامیہ کو، اس علاقے کے سب لوگوں کو بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ لگ نہیں رہا کہ یہ محفل یورپ میں ہو رہی ہے،
और ये भी नहीं लग रहा कि दुनिया के किसी और कोने में हो रही है। इन्होंने जिस तरह मैंने कल जिक्र किया था, इस महफिल का जो मेरे से बात की थी वो मदीना मुनव्वरा में, और लग रहा है कि मदीना पाक वालों की इस महफिल पे खास करीम इस महफिल के सजाने वालों के मुकद्दर को सजा डाले। दिल खुश हो गया, तबीयत में बहार आ गई आपके ये खूबसूरत इंतजाम, खूबसूरत इज्तमा और खूबसूरत इश्क मुस्तफ़ा देख के। अल्लाह करीम आपके आपको सरकार के ख्वान करम में से खास टुकड़ा अता फरमाए। अल्लाह करीम आपको अजर अजीम अता फरमाए। उन हबीब आले सलाम की महफिल में इकट्ठे हैं, उन हबीब आले सलाम की महफिल में इकट्ठे हैं कि जिनकी शानों को बयान फरमाते हुए आपका रब फरमाता है इन्ना आतैना कल कौसर। ए मेरे हबीब आले सलाम, हमने आपको कसरतें अता फरमाई, हमने आपको कसरतें अता फरमा दी। अब जरा गौर कीजिए कि जब अल्लाह करीम ने इस दुनिया का जिक्र फरमाया, जब रब करीम ने इस दुनिया का जिक्र फरमाया तो फरमाया ये तो मताहे करीम है, किल्लत है, मताहे कलील है, हमारे आगे यानी किल्लत की हैसियत रखती है, ये तो किल्लत है। अब जो रब इस दुनिया को, जिस रब के आगे ये इतनी बड़ी दुनिया किल्लत है, उसकी कसरत का आलम क्या होगा। इतनी बड़ी दुनिया खत्म हो जाती है लेकिन ये उसके आगे किल्लत है, तो उसकी कसरत का आलम क्या होगा। जिसको वो कसरत कहे उसका आलम क्या होगा। रब्बे करीम ने फरमाया ये नहीं कि इस दुनिया का इल्म कलील है, ये नहीं फरमाया कि इस दुनिया का माल कलील है, ये दुनिया सारी किल्लत है। यानी इस दुनिया का इल्म मताहे कलील, इस दुनिया का हुस्न मताहे कलील, इस दुनिया का सब कुछ मताहे कलील। लेकिन जब बारी आई रसूलुल्लाह की, जब बारी आई तेरे और मेरे आका की, जब बारी आई उसके हबीब की, जब बारी आई कायनात के मालिक व मुख्तार की, तो रब्बे करीम ने वहां भी ये नहीं फरमाया कि मेरे हबीब आपको हुस्न में कसरत दी, वहां भी ये नहीं फरमाया कि मेरे हबीब आपको इल्म में कसरत दी, वहां भी ये नहीं फरमाया कि मेरे हबीब आपको इख्तियार में कसरत दी। फरमा डाला इन्ना आतैना कल कौसर। ए मेरे हबीब, हमने आपको हर सिफत में कसरत दी है, हर सिफत में बेनजीर और बेमिसाल बनाया है, हर सिफत में आपको हमने लासाली बनाया है। किसी सिफत में आप अब तक कोई साली नहीं है, किसी सिफत में, किसी सिफत में आप अपना कोई सानी नहीं रखते। मुफस्सिरीन फरमाते हैं, अलामा मुल्ला अली कारी फरमाते हैं कि अगर सारी खलकत इकट्ठी हो जाए, सारी खलकत इकट्ठी हो जाए, रब्बे करीम खालिक है, उसके अलावा सारे नूरी भी खलकत में है, सारे नारी भी खलकत में है, मलाइका भी खलकत में है, अंबिया भी खलकत में है, उलमा भी खलकत में है, जाहिर है सब खलकत में है, जिन्नो इंस खलकत में है। अलामा मुल्ला अली कारी फरमाते हैं कि अगर सारी खलकत भी इकट्ठी हो जाए और एक काम करना शुरू कर दे कि सरकार की किसी एक सिफत को कमा हक्का हु बयान करना चाहे, तो कयामत आ सकती है लेकिन किसी एक सिफत को भी कमा हक्का हु बयान नहीं कर आज मिलाद मनाने वालों पे एक एलिगेशन लगाया जाता है कि ये हद से बढ़ जाते हैं, ये हद से बढ़ जाते हैं। अरे हद से हम कैसे बढ़े जब अल्लाह ने हद बनाई ही नहीं है। वलल आखिरतु इस जिक्र की तो हद है ही नहीं, आने वाला लम्हा बाद में आता है, ये जिक्र पहले ऊंचा होता है, ये जिक्र पहले ऊंचा होता है। आला हजरत ने फरमाया कि दांत पढ़ना या जिक्र मुस्तफा करना तलवार पे चलने के बराबर है, कि जरा सा यहाँ गए अल्लाह है, शिर्क कर दोगे तब भी फारिग, जरा सा यहाँ गए तब भी फारिग। मेरे से किसी ने पूछा कि हजरत इसका मतलब क्या है, मैंने कहा तलवार के इस तरफ खुदा है, खुदा कहा तब भी कहीं के नहीं रोगे, और तलवार के इस तरफ जुदा है, जुदा किया तब भी कहीं के। तो पता चला सरकार का जिक्र करने वाले, सरकार का जिक्र करने वाले हद कैसे पार कर सकते हैं। अलामा मुल्ला अली कारी फरमाते हैं सारी खलकत भी इकट्ठी हो जाए तो किसी एक सिफत को भी कमा हक कहूं बयान नहीं कर सकते।
کسی ایک صفت کو بھی کما حق کا بیان نہیں کر سکتے. اگر رسول اللہ کے حسن کی کثرت دیکھنا چاہو، اگر سرکار کے حسن کی کثرت کو دیکھو تو ہمیں نظر آتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ صحن مسجد نبوی ہے. جس طرح آج یہ دن ہاگ کی خوبصورت مسجد کو خوبصورت لوگوں نے، خوبصورت شاہکار مصطفیٰ سے سجایا ہوا ہے، خوبصورت محفل کو سجایا ہوا ہے. ذرا سوچو جب مسجد نبوی ہوگی، مسجد نبوی ہوگی اور وہاں چراغا ان لڑیوں سے نہیں ہوگا، چراغا ودوہا کے مکھڑے سے ہوگا، چراغا سراج منیرا کے مکھڑے سے ہوگا. خوبصورتی واللیل اذا سجا کی زلفوں کی ہوگی، اس مسجد کے اوپر انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا. دل دے کے فدا ہے سارا جہاں، دیدار کا عالم کیا ہوگا، دیدار کا عالم کیا ہوگا. ذرا حضرات ذہن میں وہ منظر لائیے کہ جب چہرہ مصطفیٰ مسجد نبوی میں چمک رہا ہوگا، صحابہ کی نظریں زلف مصطفیٰ کی قیدی بن کے چہرہ مصطفیٰ کا طواف کر رہی ہوگی، طواف کر رہی ہوگی. اس منظر کو ایک حدیث میں حضرت جابر ارشاد فرماتے ہیں، بخاری شریف گواہ ہے، حضرت جابر فرماتے ہیں مسجد نبوی تھی، رسول اللہ کا چہرہ چمک رہا تھا، اتفاق سے چودھویں کی رات تھی، چاند کی چودھویں تھی، یہاں مصطفیٰ کا چہرہ چمکے، وہاں چودھویں کا چاند چمکے. جابر کہتے ہیں میں نے ایک نظر رسول اللہ کے چہرے کو دیکھا، دوسری نظر چودھویں کے چاند کو دیکھا. جابر فرماتے ہیں اللہ کی قسم چاند کا جمال میرے آقا کے جمال کے آگے کچھ، چاند کا جمال مصطفیٰ کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا، چاند کا جمال میرے آقا کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا. ایک اور منظر بتاتا چلوں، ایک اور منظر بتاتا چلوں، ایک اور منظر بتاؤں دربار مصطفیٰ کا، دربار مصطفیٰ کا، کہ حسن مصطفیٰ کو صحابہ کیسے دیکھا کرتے تھے، حسن مصطفیٰ پہ صحابہ کیسے قربان ہوتے تھے، حسن مصطفیٰ کا ذکر صحابہ نے کیسے کیا، صحابہ نے کیسے کیا. صرف آج یہاں پر ہم رسول اللہ کی صورت کا ذکر نہیں کر رہے بلکہ صحابہ سے ذکر مصطفیٰ کو صورت مصطفیٰ کی تعریف ایسے ملتی ہے کہ مسجد نبوی ہے، رسول اللہ کا چہرہ چمک رہا ہے، ہر صحابی کی نظر رسول اللہ کے چہرے پہ جمی ہوئی ہے، چہرے پہ رسول اللہ کا چہرہ ہے، صحابہ کی آنکھ رخ مصطفیٰ پہ جمی ہے. حضرت حسان نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کی نعت کہنا چاہتا ہوں، سرکار نے اجازت دی، حسان نے کیا کہا، احسن من کلم ترکت عین ذرا منظر ذہن میں لاؤ، ذرا منظر ذہن میں لاؤ، سرکار تشریف فرما ہے عالم تصور میں، دن ہارک سے اٹھو اور مسجد نبوی میں پہنچ جاؤ، 1400 سال پہلے اپنے ذہنوں کو لے کے جاؤ اور محب ہو جاؤ اس ذکر میں. ذرا سوچو صحن مسجد نبوی ہے، صحابہ کی نظریں چہرہ مصطفیٰ پہ جمی ہوئی ہے اور حسان کہہ رہے ہیں احسن مل. تم ذرا ذہن میں گنبد خضرا کو لا کے سنو، احسن مل کلم ترکت عین، آپ جیسا ہنسی، آپ جیسا ہنسی تو کسی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں. اجمل مل اجمل مل کلم تل دل ساؤ، آپ جیسا ہنسی تو کسی ماہ نے جنا ہی نہیں.
کہتا ہے چشتی صاحب کہ اس وقت سرکار کی نظر سے حسال کے آنکھوں سے پردے ہٹ گئے، یوسف علیہ السلام سمیت ہر حسین کو دیکھ کے حسان کہہ رہے تھے اجملوں میں قلم تلی دل ساؤ، آپ جیسا حسین کسی محلے چلا ہی نہیں۔ آج بھی ایک طبقہ صدا لگاتا ہے کہ نبی تو ایک عام بشر تھے، میں نے کہا افسانوں میں قلم تلی دل ساؤ، ان جیسا کریم کسی محلے چنا ہی نہیں۔ خلقت مبرم من کل عیب، آپ کو خدا نے ہر عیب سے پاک تخلیق کیا۔ کہ اللہ کا کر خلقت کما تشاء، آپ کو خدا نے آپ کی مرضی سے بنایا ہے۔ یا رسول اللہ آپ جیسا حسین کسی آنکھ نے کہیں دیکھا ہی نہیں، یا رسول اللہ آپ جیسا حسین کسی ماں نے کہیں چنا ہی نہیں، یا رسول اللہ آپ کو خدا نے ہر عیب سے پاک تخلیق فرمایا ہے۔ یا رسول اللہ کأنک قد خلقت کما تشاء، یا رسول اللہ مجھے تو لگتا ہے کہ آپ بتاتے گئے اور آپ کا رب آپ کو بنا۔ آپ بتاتے گئے اور آپ کا رب آپ کو بناتا گیا۔ اگر سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو، جلدی جلدی سے آگے چلوں گا، اگر سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو مالک کل عالم ارشاد فرماتے ہیں، مالک کل عالم ارشاد فرماتے ہیں، حسن کی کثرت پہ بہت گفتگو ہو سکتی ہے، بہت گفتگو ہو سکتی ہے، بہت گفتگو ہو سکتی ہے، حسن کی کثرت پہ کیا گفتگو کرے، اس نور کے حسن کی کثرت پہ کوئی کیا گفتگو کرے۔ کہ حضرت جبرائیل نے سے سرکار نے پوچھا، جبریل تیری کتنی عمر ہے، تیری کتنی عمر ہے، تیری کتنی عمر ہے؟ جبریل امین نے عرض کیا، رسول اللہ عمر کا تو اندازہ نہیں ہے، عمر کا تو کچھ نہیں پتا، لیکن ایک دفعہ میں نے ایک نور دیکھا تھا، ایک بہت ہی حسین نور دیکھا تھا۔ ارے جبریل بھی مان رہا ہے کہ نور دیکھا تھا، نوریوں کا ایمان بھی مان رہا ہے کہ نور دیکھا تھا۔ ارے تو کیسا بد نوری ہے جو نور کو نہیں مانتا، یہاں تو جبریل بھی کہہ رہا ہے یا رسول اللہ بڑا خوبصورت نور دیکھا تھا، یا رسول اللہ ایسا نور دیکھا تھا کہ بس پھر وہ بس گیا نظروں میں، ہر وقت آنکھیں اس نور کو ڈھونڈا کرتی تھی۔ یا رسول اللہ 70,000 سال بعد وہ نور پھر نظر آیا، یا رسول اللہ پھر آنکھوں سے چھپ گیا، یا رسول اللہ 70,000 سال بعد پھر نظر آیا، پھر آنکھوں سے چھپ گیا۔ ہر 70,000 سال بعد وہ نور مجھے نظر آتا تھا، 72,000 مرتبہ اس نور کی زیارت کی ہے۔ سرکار نے فرمایا، جبریل جانتا ہے کہ وہ نور کیا تھا؟ عرض کی، یا رسول اللہ ارشاد فرمائے، سرکار نے فرمایا وہ میں تھا، وہ میں تھا۔ وہ نور، وہ نور میں تھا، وہ نور میں تھا، وہ نور میں تھا۔ تو جو نور چمکے تو جبریل اس کو دیکھے بلا چین نہ پائے، تو جب وہ ودوہا کا چہرہ چمکتا ہوگا، جب وہ ودوہا کا چہرہ چمکتا ہوگا تو انوار کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا۔ اس نے یوسف پر کٹی مصر میں انگشتِ زنا، سر کٹاتے ہیں آپ کے نام پہ مردانِ عرب۔ اگر سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو مالک کل عالم ارشاد فرماتے ہیں، ایک ہمیں منظر حدیث میں یوں بھی نظر آتا ہے کہ منافقین نے شور شرابہ شروع کر دیا،
شور شرابہ شروع کر دیا کہ بھئی اللہ کے نبی ہیں, ہم منافق ہیں, ہم ان کی مجلس میں بیٹھتے ہیں, دل سے ان کو مانتے نہیں ہیں, دل سے ان کو مانتے نہیں ہیں, ان کی مجلس میں بیٹھ جاتے ہیں, کیا ان کو نہیں پتا چلتا کہ ہم منافق ہیں؟ اب بھی انہوں نے بات ہی کی کہ میرے نبی منبر پہ آ, ابھی انہوں نے بات ہی کی, یاد رکھنا ان کا پردہ رکھا ہوا تھا, ان کا پردہ رکھا ہوا تھا, جب انہوں نے سمجھا نا ناجائز فائدہ اٹھایا, انہوں نے سمجھا ان کو پتا نہیں چلتا تو میرے نبی منبر پہ آ گئے. اسی لیے آج بھی کہتا ہوں کہ ملا جی حاضرو ناظرو نورو بشرو غیب کو چھوڑ, شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے, وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں. میرے نبی منبر پہ تشریف لائے, فرمایا کہ تم یہ بات کرتے ہو کہ میں تمہیں نہیں پہچانتا, ارے میں اس شخص کو بھی جانتا ہوں جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا, خالی اس کو نہیں جانتا بلکہ اس کے باپ کو بھی جانتا ہوں, میں ساری کائنات کا ایسے مشاہدہ کرتا ہوں جیسے تم اپنی ہتھیلی کو دیکھتے ہو, فلاں بل فلاں منافق ہے, اٹھے اور نکلے میری مجلس سے, فلاں بل فلاں منافق ہے, اٹھے اور نکلے میری مجلس سے, ارے اگر میرا نبی جانتا ہے کہ کس سینے میں میرا بوس ہے تو جھوٹ جاؤ رٹنے والا, میرا نبی جانتا ہے کہ کس سینے میں میرا کتنا, تم خوش نصیب ہو, تم خوش نصیب ہو جو میرے نبی کی محفل میں آئے بیٹھے ہو, میرے نبی تمہارے دلوں سے واقف ہے, میرے نبی تمہاری محبت سے واقف ہے, میرے نبی تمہارے جذبے سے واقف ہے, میرے نبی تمہاری جان نثاری سے واقف ہے, تمہیں خالی نہیں بھیجے. اگر سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو, اگر میرے نبی کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمیں نظر آتا ہے جب سرکار کل عالم مدینہ منورہ تشریف لا رہے تھے, مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کے, مکہ مکرمہ سے ہجرت فرما کے مدینہ منورہ تشریف لا رہے تھے, مدینہ منورہ تشریف لا رہے تھے تو کفار مکہ نے اعلان کیا کہ جو رسول اللہ کو واپس لے آئے گا, جو رسول اللہ کو یہاں واپس لے آئے گا, انہوں نے رسول اللہ نہیں کہا, انہوں نے نام لے کے کہا, ظاہر ہے کہ جو ان کو یہاں واپس لے آئے گا اس کو ہم خزانوں سے بھرے سو اونٹ دیں گے, اس کو ہم خزانوں سے بھرے سو اونٹ دیں گے. کافی لوگ نکلے نبی کی تلاش میں, سراقہ نے نبی کو ڈھونڈ لیا, سراقہ نے نبی کو ڈھونڈ لیا, سراقہ نے اپنی زور بازو سے نبی کو نہیں ڈھونڈا بلکہ اللہ نے سراقہ کو نبی کے قدموں میں پہنچانا. اگر ویسے ہی کوئی ڈھونڈ سکتا ہوتا تو جب سرکار مکہ میں گھر سے نکل لیتے تو 40 کافر باہر کھڑے ہوئے تھے, کر دے پورے کے کھلتے, سر میرے نبی چھپ چھپا کے نہیں نکلے تھے, میرے نبی سینہ تان کے نکلے تھے, ارے جن کا غلام, جن کے نوکروں کے نوکروں کے نوکر کا نوکر, جن کے دربار کا ایک ادنا سب سینہ تان کے پھرے, کسی سے نہ چھپے اس نبی کو کسی سے چھپنے کی کار, جن کا غلام علی خیبر کے دروازے پر آج سے وہ کر لے وہ نبی کیوں کسی سے, جن کے غلام کسی سے نہیں رہتے وہ نبی کسی سے چھپ چھپا کے نہیں نکلے, سینہ تان کے نکلے. 40 کفار کھڑے تھے, 40 کفار, 40 اور 40 کتنا ہوتا ہے, 80, 40 کفار تو 80 آنکھیں میرے نبی کے دروازے پر آنکھ جمائے ہوئے ہیں کہ یہ نکلیں گے اور ہم حملہ کریں گے. میرے نبی نکلتے ہیں, مٹی اٹھاتے ہیں, ہوا میں پھینکتے ہیں, اللہ کی محبت دیکھیے سرکار سے, اللہ فرماتا ہے میرے حبیب یہ آپ نے نہیں, یہ مجھ اللہ نے پھینکی ہے, یہ مجھ اللہ نے پھینکی ہے. وہ کافر اندھے ہو جاتے ہیں, میرے نبی بیچ میں سے گزر جاتے ہیں, ان کو نظر بھی نہیں آتے. آپ کے عشق مصطفیٰ کے ذوق کی نظر ایک جملہ کرنا چاہتا ہوں, جملے
یاد ہے نا پہلے میرے نبی ان کے بیچ سے نکل گئے، ان کو نظر بھی نہ آئے، آج کا کوئی گمراہ مجھے کہیں ملا، اس نے کہا کہ آپ کہتے ہیں نبی اپنی محفل میں آتے ہیں ہمیں نظر نہیں آتے، میں نے کہا تھوڑے ابے دے سامنے گزر کے سب اس میں نظر نہیں آئے، تھوڑے ابے دے سامنے سے گزر گئے تھے ان کو نظر نہیں آئے، تمہیں کہاں نظر آئے گے، تمہیں کہاں نظر آئے گے روٹا ٹائم والو، اگر تمہیں بھی کبھی کوئی کہے نا کہ تمہارے نبی محفل میں نظر نہیں آئے، سمجھ لینا مٹی کا اثر ابھی تک ہے، ان کے جد پہ بھیکی تھی ابھی تک اکھاں ٹھیک نہیں ہو یا نظر نہیں آتے، ارے اگر میرے اللہ چاہتا، میرا اللہ چاہتا تو ان کو اندھا کرنے کی ضرورت ہی نہ پیش آتی، میرے نبی ایسے ہی نکل جاتے وہ دیکھتے رہ جاتے، پر اندھا کرنے کا مقصد یہ تھا اللہ چاہتا نہیں تھا کہ میرے نور کو کوئی ناپاک آنکھ دیکھے، میرے نور کو کوئی ناپاک آنکھ دیکھے، کیونکہ ہر ایک کا حصہ نہیں دیدار نبی کا، بو جہل کو محبوب دکھائے نہیں جاتے، دکھائے نہیں جاتے، تو موضوع کی طرف واپس لوٹے کہ سرکار ہجرت فرما کر مدینہ منورہ جا رہے، کافی لوگ ڈھونڈنے نکلے، سو اونٹوں کی لالچ میں سوراخا بھی پہنچ گئے، کیونکہ غلط ارادے سے گئے تھے، تو یہ زمین بھی رسول اللہ کی عاشق ہے، زمین نے سوراخا کو پکڑ لیا، نہ صرف پکڑ لیا بلکہ سوراخا زمین میں دھسنا شروع ہو گئے، سوراخا زمین میں دھسنا شروع ہو گئے، سرکار نے سوراخا کی طرف دیکھا، سرکار نے سوراخا کی طرف دیکھا، سوراخا نے ہاتھ باندھ لیے، سوراخا نے ہاتھ باندھ لیے، عرض کی یا رسول اللہ معاف کر دیجئے، معافی بھی دے دیجئے اور اپنی غلامی کا پٹہ بھی دے دیجئے، اپنا نوکر بھی بنا لیجئے، سرکار نے فرمایا جا سوراخا میں نے تجھے معاف بھی کر دیا، میں نے تجھے غلامی کا پٹہ بھی دے دیا، سوراخا جب تو میرے دشمنوں کی طرف سے آیا تھا تو تیری ذلت کی یہ انتہا تھی کہ زمین میں دھستا جا رہا تھا، سوراخا آج تو نے میرا دامن تھاما، میں تیری عزت کی انتہا یوں دیکھ رہا ہوں کہ کس طرح کے کنگن تیرے ہاتھ میں ہوں گے، کس طرح کے کنگن تیرے ہاتھ میں ہوں گے، وقت گزرنا شروع ہو گیا، صدیق اکبر کا دور آیا، افضل البشر بعد از انبیاء، بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر کا دور آیا، صدیق اکبر کا دور آیا، نبی کے جانشین کا دور آیا، نبی کے اس غلام کا دور آیا کہ نہ غار میں اس کو جدا کیا نہ مدار میں اس کو جدا کیا، حضرت ایک جملہ کہتا چلو کہ یہ بات سب اس پہ متفق ہے کہ جہاں کی خمیر ہوتا ہے وہیں پہ خاک لوٹتی ہے، پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، جہاں سے خمیر لیا جاتا ہے وہی خاک پہنچتی ہے، وہی دفن کیا جاتا ہے، صدیق اکبر کا مزار کہاں ہے؟ گنبد خضرا کے نیچے، گنبد خضرا کے نیچے، ہر مکاتب فکر کا شخص اس پر متفق ہے کہ جو حصہ رسول اللہ کے جسم کے ساتھ میں سو رہا ہے وہ عرش سے افضل ہے، اور جو رب کی کرسی سے افضل ہے، اور جو حصہ گنبد خضرا کے نیچے ہے وہ جنت سے افضل ہے، ارے جس کا خمیر جنت سے افضل ہو سب بکر کا عالم کیا، جس کا خمیر بھی جنت سے افضل ہو اس ابو بکر کا عالم کیا ہوگا، صدیق اکبر پاس حاضر ہیں، پاس صدیق اکبر کا دور آیا، وقت گزرنا شروع ہو گیا، تب سرکار نے وعدہ کیا سوراخا تیرے ہاتھ میں کس طرح کے کنگن آئیں گے، صدیق اکبر کا دور آیا، حضرت عمر فاروق کا دور آیا، سوراخا بیمار پڑ گئے، سوراخا بیمار پڑ گئے، سوراخا کے گھر والے عزیز و اقارب بیوی بچے ماں باپ اکٹھے ہو گئے، بیوی روئے کہ میرا سرتاج مجھ سے جدا ہو رہا ہے، بچے روئے ہمارا باپ ہم سے جدا ہو رہا ہے، ماں باپ روئے ہمارا بچہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، سوراخا تڑپ کے اٹھ گئے، سوراخا نے تڑپ کے کہا خبردار جو کسی نے کہا کہ سوراخا مر رہا ہے، سوراخا نہیں مرنے والا، رسول اللہ نے کہا تھا کہ سوراخا تیرے ہاتھ میں کس طرح کے کنکن آئے گے، جب تک وہ کنکن نہیں آتے موت کا فرشتہ سوراخا کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، سوراخا کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، ارے یہ یقین تھا علم غیب پہ صحابی کا، اس بہادری کی بات نہیں کرتا میں، صحابی کی
بات کرتا ہوں صحابی کا یہ یقین کا علم غیب پہ کہ جب تک کنکر نہیں آتے موت کے فرشتے کی جرت نہیں ہے کہ سراقہ کو ہاتھ لگائے. سراقہ صحابی تھے وہاں بھی نہیں تھے, وہ جانتے تھے کہ موت کا وقت متعین ہے, اسی وقت آنی ہے جو وہ طے کر دیا گیا. لیکن وہ یہ بھی جانتے تھے کہ ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے, مالک کل کہلاتے یہ ہے. وہ یہ بھی جانتے تھے یہ شریعت کے مالک ہے, یہ شریعت کے مالک ہے, تو زندہ نہیں مانتا. سراقہ کا یقین رکھتے تھے کہ یہی تو زندگی دینے والے ہیں, یہی تو زندگی دینے والے ہیں. سراقہ کا جیسا ایمان لاؤ, سراقہ کا جیسا ایمان لاؤ کہ ہر دلیل کو مانو رسول اللہ کی وجہ سے. رسول اللہ کو ماننے کے لیے دلیلوں کے چکر میں نہ پڑو, ہر دلیل کا دار و مدار قرآن کے ساتھ ہے. لیکن قرآن کی دلیل فقط زبان مصطفیٰ ہے, فقط زبان مصطفیٰ ہے. اگر کسی نے میرے سے کہا, حضرت میرے سے کسی نے کہا کہ مقام مصطفیٰ ثابت کرنا ہے تو قرآن سے کرو, میں نے کہا وہ تو کر دیں گے لیکن زبان مصطفیٰ کو نکال کے قرآن کو ثابت کرو, قرآن کو ثابت کرو. وہی زبان ہے, وہی زبان ہے حاضرین اکرام جو قرآن کہہ رہی ہے, وہی زبان ہے جو حدیث قدسی کہہ رہی ہے, وہی زبان ہے جو حدیث نبوی کہہ رہی ہے. سرکار نے فرمایا قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اب سرکار نے فرمایا یہاں سے یہاں تک قرآن ہے, یہاں سے یہاں تک قرآن ہے. اب یہ فرمانا کہ یہاں سے یہاں تک قرآن ہے یہ حدیث کہلائے گا, تو قرآن کی دلیل حدیث نبوی ہے. قرآن کی دلیل حدیث نبوی ہے. جو حدیث کو نہیں ماننا در حقیقت وہ قرآن کا انکار کر رہا ہے, در حقیقت وہ قرآن کی دلیل کا انکار کر رہا ہے. تو پتا چلا صحابی کا یہ عقیدہ تھا کہ موت مجھے تب تک نہیں آئے گی جب تک وہ کنکر نہیں آتے, کیونکہ میرے نبی نے کہا تھا کہ سراقہ تیرے ہاتھ میں کسرا کے کنگن آئیں گے. حضرت عمر فاروق کے دور میں جب کسرا پتہ ہوتا ہے مال غنیمت سے وہ کنگن نکالے جاتے ہیں, حضرت عمر نے وہ کنگن سراقہ کی بارگاہ میں پیش کیے, سراقہ کی بارگاہ میں پیش کیے. سراقہ نے وہ کنگن پہنے. حاضرین پھر ہمیں ایک منظر ایسا بھی ملتا ہے کہ مدینہ پاک کی گلیوں میں سراقہ دیوانوں کی طرح پھر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ دیکھو مالک ہو تو میرے مالک جیسا, آقا ہو تو میرے آقا جیسا, شہنشاہ ہو تو محمد الرسول اللہ جیسا. میرے آقا نے برسوں پہلے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ سراقہ کسرا کے کنگن تیرے ہاتھ میں آئیں گے. آج کسرا کے کنگن ہے اور سراقہ کے ہاتھ. آج ہمیں دل میں اگر انقلاب چاہتے ہو, اگر ایمان چاہتے ہو, اگر فلاح پانا چاہتے ہو, تو آج دل میں میرے نبی پر وہ ایمان لانا ہوگا جو سراقہ کا تھا, ایمان تھا. میرے نبی پر وہ یقین لانا ہوگا جو سراقہ کا تھا. خدا کی قسم اگر وہ یقین میرے نبی پر دل میں لے آؤ گے جو سراقہ کا تھا میرے نبی پر, تو فلاح پا جاؤ گے, فلاح پا جاؤ گے, تو فلاح پا جاؤ گے. پھر مر کے بھی نہیں مرو گے, مر کے بھی نہیں مرو گے, مر کے بھی نہیں مرو گے. ارے جنہوں نے میرے نبی پر ایمان لایا آج زندوں سے اچھی تو ان کی قبریں ہیں, زندوں سے اچھی تو ان کی قبریں ہیں. آج زندوں کو کوئی خاص نہیں ڈالتا, صبح کا سورج بعد میں نکلتا ہے, داتا کے مزار پر قطاریں پہلے لگتی ہیں. صبح کا سورج بعد میں نکلتا ہے, خواجہ عبد الکریم کے مزار پر قطاریں پہلے لگتی ہے. پتہ چلا یہ وہ لوگ ہیں جو دائمی زندگی پاتے ہیں مزار کے اندر جا کے, مزار کے اندر جا کے ان کی قبر
قبریں دین کی تبلیغ کرتی ہیں، ان کی قبریں تبلیغ کا دین کرتی ہیں۔ کبھی جاؤ داتا صاحب کے مزار پر، کبھی آؤ عیدگاہ شریف میں، کبھی آؤ عیدگاہ شریف میں، آؤ کبھی عیدگاہ شریف میں، کبھی کسی اللہ والے کے مزار پہ جاؤ اور وہاں جا کر یہ منظر دیکھو کہ کوئی کسی کونے میں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہا ہوگا، کوئی کسی کونے میں بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کر رہا ہوگا، کوئی کسی کونے میں بیٹھ کے درود و سلام پڑھ رہا ہوگا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی زندگی تو زندگی ہے، جن کی قبریں دین کی تبلیغ کرتی ہیں، جن کی قبریں لوگوں سے اللہ کا، جن کی قبریں لوگوں کی مناظر بولتی ہیں۔ اگر سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک دفعہ ابو جہل مٹھی میں کنکریاں رکھی، مٹھی میں کنکریاں رکھی، ان کو چھپا لیا، یعنی کیا کیا، غیب بنا لیا، اور میرے نبی کی بارگاہ میں گیا اور کہا کہ اگر اللہ کے نبی ہیں تو بتائیں میری مٹھی میں کیا ہے۔ میں نے کہا اتنا تو ابو جہل بھی جانتا تھا کہ اگر نبی ہوئے تو غیب کا علم رکھتے ہو، اگر نبی ہوئے تو غیب کا علم رکھتے ہوں گے، اپنے ابے تو ہی کچھ سیکھ لیں گے۔ اتنا تو وہ بھی جانتا تھا کہ اگر نبی ہوئے تو غیب کا علم رکھتے ہوں گے۔ سرکار نے اس سے بھی اوپر کی بات فرمائی، سرکار نے فرمایا ابو جہل میں بتاؤں کہ تیری مٹھی میں کیا ہے، یا جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتائے کہ میں کون ہوں؟ میں بتاؤں تیری مٹھی میں کیا ہے، یا جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتائے کہ میں کون ہوں؟ پتھروں نے سرکار کا کلمہ پڑھا، اس منافس کافر کو بتایا کہ یہ اللہ کے نبی ہے۔ اب جو میں بات کرنا چاہتا ہوں، سرکار تو غیب دان نبی ہیں، نبی ہوتا ہی وہ ہے جو غیب کی خبریں دینے والا ہو، غیب کی خبریں دینے والا ہو، سرکار تو غیب دان نبی ہے، سرکار تو بتا دے۔ پتھروں نے بتایا، اور پتھر مٹھی کے اندر تھے، ان کو کیا پتا کہ باہر کون ہے؟ اگر یہاں سے کسی کو ایک کمرے کے اندر بند کر دیا جائے اور پوچھا جائے کہ باہر کون ہے تو کیا وہ بتا پائے گا؟ سمجھے بات کو؟ ارے میرے نبی تو میرے نبی ہیں، میرے نبی اگر پتھر کی طرف توجہ کرے تو اس میں علم غیب آتا ہے۔ نبی جب مردے زندہ کرتے تھے تو کہتے تھے کم بھی اس زندہ، اور وہی روح جو ان میں سے نکلی ہوتی تھی وہ ان میں لوٹ آتی تھی، کسی نئی روح کا انتظام نہیں کیا جاتا تھا۔ مردے کا زندہ ہونا بڑی بات ہوتی تھی، اس کا بولنا بڑی بات نہیں ہوتی تھی کیونکہ بولتا مرا تھا، اس کا سوچنا بڑی بات نہیں ہوتی تھی کیونکہ سوچتا مرا تھا، دیکھنا سننا بڑی بات نہیں ہوتی تھی کیونکہ دیکھتا سنتا مرا تھا۔ تو گونگا زندہ تو نہیں ہونا نا، اندھا لولا بہرا تو زندہ نہیں ہونا، جیسے مرا تھا ویسے ہی زندہ ہونا ہے۔ لیکن میرے نبی نے صرف توجہ کی، پتھروں میں جان آ گئی، میرے نبی نے صرف توجہ کی، پتھروں میں زبان آ گئی، میرے نبی میں صرف توجہ کی، پتھروں میں علم آ گیا، میرے نبی نے صرف توجہ کی، پتھروں میں علم غیب آ گیا۔ پتھر ہے نا سرکار کا دراز گوش، جس پر رسول اللہ سواری فرمایا کرتے تھے، اس کا نام یافور تھا، اس کا نام یافور تھا۔ سرکار نے جب کسی غلام کو بلانا ہوتا نا تو سرکار اگر کوئی اور نہ ہوتا تو یافور کو حکم فرماتے، جا یافور میرے فلاں غلام کو بلانا۔ یافور کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہ پڑتی کہ غلام دکان میں ہے یا بازار میں ہے، کدھر ہے؟ جدھر رسول اللہ کا غلام ہوتا ڈائریکٹ ادھر پہنچ جاتا۔ کیا کوئی ٹم ٹم پھیرتا ماتھے میں؟ ارے نہیں، میرے نبی کی توجہ سے اس کا بھی اللہ نے علم عطا، اس کا بھی اللہ نے علم عطا فرمایا تھا۔ ارے جانوروں تم کہتے ہو کہ میرے نبی کو غیب کا علم نہیں ہے، میرے حبیب سے تو جانور بھی جڑ جائے اس کو بھی اللہ ہے کی ضرورت نہیں پڑتی، جہاں غلام ہو ڈائریکٹ وہاں جا کے اس کو گردن سے اشارہ کیا کرتا کہ تیرے آقا تجھے بلا رہے ہیں، تیرے آقا تجھے بلا رہے ہیں، تیرے مالک تجھے بلا رہے ہیں، تیرے آقا تجھے بلا رہے ہیں۔ مبارک ہو رسول اللہ کی محفل سجانے والوں اور اس میں آنے والوں،
تم خود نہیں آئے تمہیں کسی نے بلایا ہے، تم خود نہیں بیٹھے تمہیں کسی نے بٹھایا ہے، ورنہ اس بستی میں لوگ بتالی کل کل چکروں میں آتے ہیں، اس بستی میں بھی کوئی ہے جس نے تمہارے سینے میں عشق مصطفیٰ کا دیا جلایا؟ خوش نصیب ہو تم، خوش نصیب ہو تم کہ تمہارے دل میں عشق مصطفیٰ ہے، کہ تمہارے دل میں عشق مصطفیٰ ہے، تمہیں حاصل نسبت مصطفیٰ ہے. اللہ کریم تمہیں اس نسبت پر قائم رکھے، اللہ کریم تمہیں اس عشق پر قائم رکھے. یہ عشق حضرت بڑے عجیب چیز ہے، بڑی عجیب چیز ہے. جب سرکار نے اپنی زندگی کا یہ انداز اپنایا جس میں آپ آج زندہ ہیں، حضرت عبداللہ نے ہاتھ اٹھائے، یا اللہ اگر میری آنکھیں دوبارہ رسول اللہ کو نہیں دیکھ سکیں گی تو میری آنکھیں مجھ سے واپس لے لیں. یہ تو صحابہ کا اشتانہ، یہ جانور، یہ یافور، اس نے جب جانا کہ سرکار کو اب میں کبھی نہیں دیکھ پاؤں گا، صحابہ فرماتے ہیں دیوانہ وار مدینہ پاک کی گلیوں میں دوڑنا شروع کر دیا، کبھی یہاں مچلے کبھی وہاں مچلے، یہاں دوڑے وہاں دوڑے، آخر کنویں میں چھلانگ ماری. جان دے دی یافور نے کہ اگر میری آنکھیں نبی کو نہیں دیکھ پائیں گی تو میں نے نہیں زندہ رہنا، میں نے نہیں زندہ رہنا. تو مبارک ہو تمہیں وہ عشق حاصل ہے جو صحابہ کو حاصل تھا، تمہیں وہ عشق حاصل ہے جو رب کریم تک پہنچنے کا رستہ ہے، تمہیں وہ عشق حاصل ہے، تمہیں وہ عشق حاصل ہے. تو عشق مل جائے تو رب کریم فرماتا یحببکم اللہ، یحببکم اللہ، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. پھر ہم تک آنا چاہتا ہے، آپ تک آئے، جب آپ تک آ جائے گا تو ہم اسے اپنا پیارا بنا لیں گے. مبارک ہو تم وہ خوش نصیب ہو جن کو اللہ نے اپنا پیارا بنا لیا. اگر سرکار کے اختیار کی کثرت کو دیکھا، اگر مالک کل عالم کے اختیار کی کثرت کو دیکھا جائے تو ہمیں نظر آتا ہے کہ سرکار ایک جگہ غزوہ کرونا ہو، سرکار نے صحابہ سے فرمایا کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آج ہمارے ساتھ یہاں ابوالخیثمہ ہوتا، ابوالخیثمہ یہاں ہمارے ساتھ ہوتا، مالک کل عالم نے ملنا تھا. اب کیا یہ آداب کا تقاضا تھا کہ رسول اللہ انتظار کرتے کہ تم جائے ابوالخیثمہ کو بلائے؟ نہیں، یہ تو وہ ہے جو معراج پہ جائیں تو وقت رک کے ان کا انتظار کرتا ہے، یہ انتظار نہیں کرتے. رسول اللہ نے فرمایا جاؤ ابوالخیثمہ کو بلا کے لاؤ، جاؤ ابوالخیثمہ کو بلا کے لاؤ، جاؤ ابوالخیثمہ کو بلا کے لاؤ، یہ نہیں فرمایا. سامنے سے ایک شخص گزر رہا تھا، منہ پر کپڑا تھا، کہیں اور کا تھا، کہیں اور جا رہا تھا. سرکار کو رب کریم نے لفظ کن پر اختیار عطا فرمایا کہ جب چاہے جیسے چاہے اس کا استعمال فرما لے. سرکار نے اس شخص کو اشارہ فرمایا کن بلب الخیثمہ، ارے تو جو بھی ہے ابوالخیثمہ ہو جا. دنیا نے دیکھا، صحابہ فرماتے ہیں اس کے منہ سے کپڑا ہٹا، آگے ابوالخیثمہ، سرکار کے اختیار کی. تمہیں ایک اور بات بتاؤں، ایک اور بات سناؤں، کیونکہ تم یہی سننے بیٹھے ہو. میرے شیخ کامل کی آنکھوں کو دیکھو، ان علماء کی آنکھوں کو دیکھو، یافور کی بات کے بعد سب کی آنکھیں تر ہیں کہ اس نے کہا کہ میں نے نہیں زندہ رہنا اگر میں نے نبی کو دیکھا نہیں. حضرت عبداللہ نے کہا یا اللہ لے لے آنکھیں، نہیں چاہیے یہ آنکھیں اگر میں نبی کو دیکھ نہیں پاؤں گا. سوال میرے نبی کے آگے رو رہے ہیں، روتے جا رہے ہیں. نبی نے پوچھا میرے غلام کیوں رو رہا ہے؟ غلام نے عرض کی یا رسول اللہ جنت میں رو رہا ہوں اس پہ جس پہ آپ سے مل نہیں پاؤں گا. وہ کہہ رہا ہے یافور زندگی نہیں چاہیے. حضرت عبداللہ کہہ رہے ہیں آنکھیں نہیں چاہیے. سوال نے تو حد کر دی، یا رسول اللہ ایسی جنت بھی نہیں چاہیے جس میں آپ کو نہ دیکھ پاؤں؟ آج بھی یا رسول اللہ آنکھوں کو بند کرو، فریاد کرو رسول اللہ کی بارگاہ میں کہ یا رسول اللہ آج روٹرڈیم کی اس جامع مسجد میں دنیا کو ٹھوکر مار کے، دنیا سے دل ہٹا کے آپ کی محفل میں اسی لیے آئے ہیں کہ ہمیں دنیا کی رنگینیوں سے کوئی لگاؤ نہیں ہے، ہمیں دنیا کی کشش سے کوئی لگاؤ نہیں ہے. ہم آپ کے ہونا چاہتے ہیں، آپ کی محبت کے اظہار کے لیے یہاں آ
آئے ہیں اور عرض یہ کرتے ہیں کہ جب دنیا میں اپنا بنایا ہے تو محشر میں بھی اپنا میں رکھیے گا، جب دنیا میں اپنے غلاموں کے قدموں میں بٹھایا ہے محشر میں بھی اپنے قدموں میں رکھیے گا۔ یا رسول اللہ، دنیا میں بھی ہمارا پہچان آپ ہے، قیامت کے دن بھی ہماری پہچان آپ ہی ہو، قیامت کے دن بھی ہماری پہچان آپ ہی ہو۔ مبارک ہو تم سب کو جس محبت سے تم نبی کی محفل میں بیٹھے ہو، رسول اللہ تمہارے آنسو آنسو سے واقف ہے، رسول اللہ تمہارے ہر جذبے سے واقف ہے۔ اس محفل میں جو آ جائے وہ کسی اور کا مہمان نہیں ہوتا، وہ جن کی محبت میں آتا ہے انہی کا میزبان ہوتا ہے۔ رسول اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ کسی کو خالی لوٹائے، محفلوں میں آنے والے صبر کر ہے خبر آقا کو ہر بیمار، خبر آقا کو ہر بیمار کی ہے، خبر آقا کو ہر بیمار کی ہے، خبر آقا کو ہر بیمار کی ہمیں نظر آتا ہے، ہمیں نظر آتا ہے۔ سرکار کی اختیار کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو ہمیں نظر آتا ہے کہ سرکار کل عالم تشریف فرما نماز پڑھا رہے ہیں، سبحان اللہ، زمین و زمان ہے آپ کے لیے، مکین و مکان ہے آپ کے لیے، زمین و زمان ہے آپ کے لیے، مکین و مکان ہے آپ کے لیے، چونی چونا ہے آپ کے لیے، بن کل جہاں آپ کے لیے۔ جس شعر پہ میرے شیخ نے کہا یہ پڑھو وہ کیا ہے، تم بھی سب خالی نہ بیٹھنا، اس پہ ذرا جذبے سے سرکار کو عرض کرنا کہ یا رسول اللہ، ہم وہ نہیں ہیں جو دنیا مانگنے آئے ہیں، ہم تو وہ ہیں کہ دہل میں صبح، دہل میں صبح ہے آپ کے لیے، بدل میں ہے جان آپ کے لیے، ہمارے آپ کے لیے اٹھے بھی وہاں، کہیں جاتے ہیں کن کاموں کے لیے، میں تو ایمسٹرڈیم میں بھی آ کے یہی کہہ رہا ہوں، یہاں آپ کے لیے، لوگ پتہ نہیں کہاں کہاں کی باتوں کے لیے آتے ہیں، ہم آئے یہاں آپ کے لیے، ہم سے خوش قسمت کوئی ہے کہ جہاں جائے آئے یہاں بھی۔ آج کل
بھائی کسی آپ کے ہاں فیلڈ کا پروفیشنل ہو تو کہتا ہے نا آئی واز میڈ فار دس فیلڈ, آئی واز میڈ فار بینگ ڈاکٹر, آئی واز میڈ فار بینگ پائلٹ, آئی واز میڈ فار بینگ دس دس دس. اعلیٰ حضرت نے کہا وی آر آلسو میڈ فار ون تھنگ. واٹ از دیٹ تھنگ؟ دہن میں صبح آپ کے دو سرکار کو میرے ساتھ کہہ کے کہ داہل میں سما ہے آپ کے لیے بدل میں ہے جا آپ کے لیے ہمارے یہاں ہے آپ کے لیے اٹھے بھی لگی تھی ابھی ابھی منکر سے میری شرط لگی تھی ابھی ابھی منکر سے میری شرط لگی تھی ابھی ابھی لگی تھی ابھی ابھی یہی تو وہ محفل ہے, یہی تو وہ محفل ہے جو سجانے والے کا جیب نہیں دیکھتے دل دیکھتے دل دیکھتے ہیں. شاہ عبد الرحیم نے لوگ ان کو جس مسلک کا کہہ کے جو کہیں مجھے تو یہی نظر آتا ہے
کہ شاہ عبد الرحیم نے شاہ عبد الرحیم نے دل حق کی بات کرنی چاہیے، شاہ عبد الرحیم نے شاہ عبد الرحیم نے علماء نے جملہ سمجھا، شاہ عبد الرحیم نے وہ چلے بلائے وہ چلے بلائے، دیکھا کہ کوئی اتنا بڑا میلاد سجا رہا ہے، کوئی اتنا لوٹا رہا ہے، اتنا اتنا لوٹانے والے یہاں موجود ہیں۔ جب اس غلام نے دیکھا تھا، چشتی صاحب کو حدیث یاد آ گئی کہ جب اس غلام نے دیکھا کہ کوئی سونے کا ڈھیر لا رہا ہے، کوئی آتا لے آیا، کوئی سب لے آیا، غریب شرمندہ شرمندہ ہو کے میرے آقا کے پاس آیا، یا رسول اللہ یہاں تو خزانوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں پر میں غریب ہوں، یہاں تو آپ کے اوپر بڑے بڑے رئیس اور جو بادشاہ ہے وہ سب کچھ لوٹا رہے ہیں، میں تو ایک غریب ہوں یا رسول اللہ، میرے پاس لوٹانے کو کچھ ہے ہی نہیں، یہ وعدہ سا یہ لبسا کجورے یا رسول اللہ ہے۔ سرکار نے قبول کی، مال کو نہیں دیکھا، دل کو دیکھا، دل کو دیکھا، کہا اٹھاؤ ان کھجوروں کو اور اس خزانے کے اوپر رکھ دو، فرمایا سارے خزانے کا تاج دیکھا۔ کہ میں رسول اللہ کے میلاد پہ بس اتنے سے چلے بلا رہا ہوں اور کچھ ہے ہی نہیں، وہ تقسیم کیے سو گئے، رات سوئے خواب میں دیکھا سرکار وہ چلے تراول فرما کے فرما رہے ہیں بڑے لذیذ چلے، پتا چلا وہ دل دیکھتے ہیں، پتا چلا وہ دل دیکھتے ہیں۔ اعلی حضرت مدینہ پاک میں تھا، نعت لکھ رہے تھے وہ سوئے لال آزار، تیرے دل اے بہار لکھ رہے ہیں، ایک دن کہا کہ آج رسول اللہ کی زیارت کرنی ہے، کھڑے ہو گئے زیارت کے لیے، وقت گزرتا رہا گزرتا رہا گزرتا رہا، کوئی زیارت نہ ہوئی، آنکھوں میں آنسو آئے، کہا کہ کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے کتے تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں، تجھ سے یہ کہا اور پھرے، ابھی چہرہ پھیرا ہی نہ تھا کہ رسول اللہ کی زیارت ہو، اپنے آپ کو مٹا کے اللہ کے گھر سے نکل کے اللہ کے گھر سے نکل کے جو رسول اللہ کا ذکر جائے، رسول اللہ کا ذکر کرے، رسول اللہ کی محفل سجائے، سرکار اس کی سنتے ہیں، سرکار اس کی دستگیری فرماتے ہیں، سرکار اس کی حاجت روائی فرماتے ہیں، حاجت روائی فرماتے ہیں، ہمیں نظر آتا ہے۔ خیر اس طرف نکل گئے تو موضوع کہیں اور چلے جائے گا، پر ہو گیا کرم، مبارک ہو، کوئی نہ مانے یہ اس کی مرضی، پر میری محبت کا فیصلہ ہے، محفل کی کیفیت بتا رہی ہے کہ سواری روزے سے چل پڑی ہے، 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 حضور تشریف لا رہے ہیں، قوال مزے سے سن رہے ہیں، کوئی نہ مانے اس کی مرضی، میری محبت کا فیصلہ، سواری روزے سے چل پڑی ہے، سواری روزے سے چل پڑی ہے، حضور تشریف لا کھانا اسی کا گانا، نعمتیں
जिनके खा रहे हैं उन्हीं के हम की इत्तेका ऐसी हो गई है। बस एक दो बातें करके चंद मिनटों में अपनी गुफ्तगू को समेट लूंगा, चंद मिनटों में अपनी गुफ्तगू को समेट लूंगा। अगर सरकार के इख्तियार की कसरत को देखें तो हमें नजर आता है कि सरकार इमामत फरमा रहे हैं। सरकार ने अपने हाथ मुबारक को यूं फरमाया और फिर यूं सलाम फेरा। सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, या आज आपने क्या अमल फरमाया, क्या हम भी शुरू कर दें? सरकार ने फरमाया नहीं, मैं जब नमाज पढ़ा रहा था तो मैंने देखा कि जन्नत में खूबसूरत अंगूरों का गुच्छा लगा हुआ। पहले सोचा तुम्हारे लिए ले आऊं, फिर मैंने कहा नहीं, छोड़ देता हूं वहीं खाना, मेरी जन्नत बड़ी मेरे नौकरा हंसते होती खाना वहीं पे खाना। अब मैंने इससे क्या लगता, कोई बात करेगा तो मैं सुन लूंगा। अब इतना बड़ा मजमा है माशाल्लाह, यहाँ कसीर तादाद में मजमा है, कसीर तादाद में हमारी बहने हैं यहाँ पर, और माशाल्लाह आखिर तक वो दरवाजे तक यहाँ पर से रसूलुल्लाह के गुलामों का जमा हो गया। अगर आप वहां आखिर से कोई चीख चीख कर भी बोलेगा तो मेरी समाज की कुव्वत भी खत्म, यहाँ हाथ की कुव्वत खत्म, वहां समाज की कुव्वत खत्म। फिर नजर, फिर उसकी ताकत में क्या है? नजर, नजर आखिर नजर है, बड़ी दूर दूर तक चली जाती है, आसमान तक चली जाती है, सितारों तक चली जाती है, चांद तक चली जाती है, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है जहां नजर की भी हद खत्म हो जाती है। हदीस ज़ेहन में लाओ, सरकार ने फरमाया मैंने हाथ उठाया जन्नत तक पहुंच गया था, लाने लगा था फिर छोड़ दिया, रोटरडैम वाला जिसका हाथ जमीन से उठे सात आसमान ऊपर पहुंच जाता है, उसकी समाज का आलम क्या होगा, उसकी समाज का आलम क्या होगा, क्या होगा जो जमीन से हाथ उठा के आसमान तक पहुंचा सकता है, वो गुंबदे खजरा में बैठ के रोटरडैम से या रसूल अल्लाह की सदा भी सुन सकता है, सुन सकता है, सुन सकता है। मेरे आका फरमाते हैं कि बिलाल जब मैं जन्नत में जा रहा था, मेराज की शब जन्नत का मुशाहिदा कर रहा था, मैंने तेरे कदमों की आहट वहां सुनी थी, मैंने कहा जो जन्नत में होके गुलाम की आहट यहां से सुन सकता है वो गुंबद खजरा में होके रोटरडैम से या रसूल अल्लाह क्यों नहीं सुन सकता। नफ्से हस्ती तो जमीन की रुक गई थी, सरकार ने बिलाल की कदमों की आहट कैसे सुन ली, नफ्से हस्ती तो यहाँ रुक चुकी थी, तो सरकार ने बिलाल की कदमों की आहट कैसे सुनी, सारी दुनिया रुकी हुई थी। तो उन्होंने फरमाया बिलाल जब जन्नत में जाएगा ना उस वक्त तो उसकी कदमों की आहट होगी, वो सरकार ने कहा पहले तो मुबारक हो, हमें सरकार ने चुना हुआ है, हमें सरकार ने चुना हुआ है। बस गैरतमंद रहो, मैंने कल भी एक मजमे में कहा था अजीम शान मजमे में कि जब सरकार गज़वा बदर से वापस तशरीफ लाए वो फिर बात करना चाहूंगा तो अजीम फतह अता फरमाई। बस ये मेरे वाइंड अप है, पांच मिनट में अपनी गुफ्तगू को मैंने समेटना है, तवज्जो भरपूर रखिए। सरकार गज़वा बदर से वापस तशरीफ लाए, आगे गज़वा बदर से वापस, इतनी बड़ी अल्लाह ने फतह अता फरमाई। आज अगर किसी को फतह हो तो उसको कितनी खुशी होती है, 70 कैदी जो बने उनके कुफार इस्लाम दुश्मन बड़े बड़े जो थे वो सब इसमें मारेगा, तकरीबन मारेगा, तकरीबन बड़े बड़े जो थे इस्लाम दुश्मन वो मारेगा, इसे शिकस्त होगी। सारों थे वो 313 थे, ये जंग की तैयारी में थे, वो जंग की तैयारी में न थे, ये उनके साथ जो है वो नेजे थे, इनके साथ फरिश्ते थे, खैर और है जरा, माशाल्लाह माशाल्लाह। सरकार वापस तशरीफ लाए,
اب قیدیوں کو ستونوں کے ساتھ کس کے باندھ دیا گیا. اسلام کو شکست دینے نکلے تھے, رسول اللہ کی دشمنی میں نکلے تھے, باندھو ان کو یہاں کس. حضرت بلال فرماتے ہیں میں دیکھوں کہ سرکار کو نیند نہیں آئی. سرکار کبھی گھر کے اندر جائے کبھی گھر سے باہر, سرکار کی آنکھیں آنسوؤں سے تر, سرکار کو نیند نہیں آ رہی, سرکار بہت بے چین ہے. حضرت بلال نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ کیوں پریشان ہیں, آپ کیوں بے چین ہیں؟ یا رسول اللہ ہم سے آپ کی پریشانی دیکھی نہیں جا رہی, آپ کیوں پریشان ہیں؟ آپ کو اللہ نے اتنی بڑی فتح دی, آپ پریشان کیوں ہیں؟ سرکار نے فرمایا بلال مجھے نیند نہیں آ رہی. عرض کی کیوں یا رسول اللہ؟ بلال تم نے قیدیوں کو بہت زور سے باندھ رکھا, بلال تم نے میرے دشمنوں کو بہت زور سے باندھ رکھا ہے, ان کو رسیاں چبھ رہی ہوں گی, ان کو رسیاں چبھ رہی ہوں گی. روٹے ڈیم والوں جس نبی کو دشمن کے بدل پہ رسی گوارا نہیں ہے اس کو ہم غلاموں کے بدل پہ آتش دوزخ کیسے گوارا. جس کو آتش دوزخ دشمن کے بدن پہ گوارا نہیں ہو رہی اس کو غلام کے بدن پہ جہنم کی آگ کیسے گوارا ہوگی. بس آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان پایا. آج مان لے ان کو, آج ہو جا ان کا, آج جس طرح تو ہوا ہوا ہے یہی کیفیت ہار مت ڈال لے اپنے آپ پیش کے مصطفیٰ کی. پھر جو دشمن کے بدن پر رسا برداشت نہیں کر رہا وہ غلام کے بدن پر کوئی عذاب کیسے برداشت کرے گا, کیسے کرے گا؟ لیکن اس سے ہمیں بھی کچھ سیکھنا چاہیے, اس سے ہمیں بھی کچھ سیکھنا چاہیے کہ جو نبی جس نبی کی محبت کا دم بھرتے ہیں ہم, وہ نبی دشمنوں کے بدن پہ رسی برداشت نہیں کرتا تھا. آج ہم اپنے بھائیوں کو تکلیف دیتے ہیں, آج ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو تکلیف دیتے ہیں, آج ہم اپنے جو ہے وہ رسول اللہ کے امتیوں کو تکلیف دیتے ہیں, یہ بھول کے کہ نبی سے اس کی تکلیف دیکھی نہیں جائے گی. آپ جب کسی رسول اللہ کی امتی کو, رسول اللہ کے کسی غلام کو تکلیف دیں اس سے پہلے یہ یاد رکھیے گا کہ اس کی تکلیف اس کو اس سے کم ہوگی اس کے نبی کو ہوگی, کیونکہ نبی ہم سے بہت محبت فرماتے ہیں, رسول اللہ ہم سے بہت محبت فرماتے ہیں. رسول اللہ حضرت آیات پڑھ رہے ہیں, یہ تفصیل کے ساتھ اس موضوع پر گفتگو شروع ہو گئی تو حضرت فجر اگلی ظہر عصر مغرب عشاء پڑھنی پڑے گی, انشاءاللہ آگے گفتگو کریں گے, آگے گفتگو کریں گے سرکار کے اختیار پر وہ بات کر کے کہ حبیب یمنی رسول اللہ کی بارگاہ میں اختیار پہ بات جو کر رہا تھا اسی پر میں چھوڑوں گا. حبیب یمنی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوں, آتا ہے ڈیبیٹ کی نیت سے, مناظرے کی نیت سے, سرکار سے عرض کی کہ آپ سے میرے دو سوال ہیں, ان کو حل کر دے آپ پر ایمان لے آؤں. پہلا سوال کہ یہ آسمان پہ چاند ہے اس کو دو ٹکڑے کر دے. سرکار نے فرمایا اتنی بڑی بارگاہ سے اتنا چھوٹا سوال؟ یہ تو وہ ہیں جن کے غلام کی نماز چلی جائے, سلمان علیہ السلام کی نماز اپنی گئی تھی ان کا لیے سورج واپس نہیں آیا تھا, انہوں نے قضا پڑی تھی, رسول اللہ کے غلام علی کی نماز گئی. سرکار نے پوچھا نماز کا کیا ہوا؟ یا رسول اللہ وقت نکل گیا. سرکار جلال میں آئے, اٹھے, سورج کو اشارہ فرمایا کہ سورج کی یہ جرت کہ اس نے نماز نہیں پڑھی اور وہ ڈوب گیا, اشارہ فرمایا سورج یمنی چاند کا سوال. سرکار نے فرمایا ٹھیک ہے حبیب یمنی خود بھی آ جائے, جنہوں نے بھیجا ہے ان کو بھی لے آئے, جنہوں نے بھیجا ہے ان کو بھی لے آئے اور دیکھ لیں. شور مچ گیا کہ آج رسول اللہ نے بہت بڑا دعویٰ فرمایا ہے کہ چاند توڑیں گے. صحابی بھی آ گئے, رسول اللہ کے دشمن بھی آ گئے, جب غفیر اکٹھا ہو گیا, سب دیکھنے لگے کہ آج کیا ہوتا ہے. رسول اللہ اونچے مقام پر تشریف لے کے جاتے ہیں, اشارہ فرماتے ہیں چاند دو ٹکڑے ہو جاتا ہے, چاند دو ٹکڑے ہو جاتا ہے. آج رسول اللہ کو اپنے جیسا کہنے والا ساری زندگی اس طرح کرتا رہے تو ٹیوب لائٹ بھی نہیں ٹوٹتی اس سے. میرے آقا نے انگلی کا اشارہ فرما کے چاند توڑ دیا, ہاتھوں کا اشارہ فرما کے چاند توڑ دیا.
فرمایا نہیں تو کرے گا یا سوال بھی میں بتا دوں تیرا، عرض بھی یہ ہو جائے تو کیا ہی کہنا. سرکار نے فرمایا تیرے گھر میں ایک بیٹی پاؤں سے چل نہیں سکتی، ہاتھوں سے کام نہیں کر سکتی، آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتی، بالکل پڑی ہوئی ہے، کسی جوگی نہیں ہے. یہی سوال تھا نا؟ ہاں یہی سوال تھا. سرکار نے فرمایا صرف تیری مشکل ہی نہیں بتائی، گھر جا میں نے تیری مشکل کو شائع فرما دی ہے، تیری بچی کو شفا عطا کرتی ہے، شفا عطا کرتی ہے، شفا عطا کرتی ہے. حبیب یمنی گھر جاتا ہے، دیکھتا ہے بیٹی سلامت ہے، پوچھتا ہے یہ کیا ہوا؟ کہا مجھے میرے آقا کی زیارت ہوئی، انہوں نے مجھے شفا عطا فرما دی. بس یہی پیغام ہے کہ کبھی یا رسول اللہ کا نعرہ نہ چھوڑنا، کبھی یا رسول اللہ کا نعرہ نہ چھوڑنا، کیونکہ البدایہ والنہایہ گواہ ہے. جب مسلمہ قذاب کے خلاف جنگ ہو رہی تھی، قذاب کے خلاف جنگ ہو رہی تھی، مرتد کافر کے خلاف جنگ ہو رہی تھی، انہوں نے بھی پگڑیاں ہمارے جیسی پہن لی تھی، صحابیوں جیسی پہن لی تھی، انہوں نے بھی داڑیاں صحابیوں جیسی رکھ لی تھی، انہوں نے بھی لباس صحابیوں جیسے پہن لیے تھے، انہوں نے بھی اللہ اللہ شروع کر دی تھی، انہوں نے بھی تکبیریں پڑھنا شروع کر دی تھی. مسلمان میں اور کافر میں فرق نہیں پتا چلتا تھا. حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ جب کوئی سامنے آئے پہچاننا ہو کہ اپنا ہے یا مرتد ہے، کہنا یا محمد یا رسول اللہ یا رسول اللہ. اگر وہ یا رسول اللہ کہے تو وہ اپنا ہے، نہیں کہے تو وہ مرتد ہے، وہ اپنا نہیں ہے، وہ اپنا نہیں ہے، وہ اپنا نہیں ہے. حضرت خالد بن ولید جنگ لڑ رہے ہیں، شکست ہو رہی ہے، تلوار پھینکتے ہیں، ایک اونچے مقام پر جاتے ہیں، مدینہ منورہ کی طرف رخ کرتے ہیں اور کہتے ہیں یا محمد و یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میری مدد کو پہنچے. لبھوں میں کامیابی ہوتی ہے، پتا چلا مسلمانوں کی کامیابی کا راز یا رسول اللہ کا نعرہ ہے، یا رسول اللہ کا نعرہ ہے. اب انتظار کی گھڑیاں ختم ہوتی ہیں، اب اپنے دلوں کو قاضی خوبصورت اجتماع ہے. مجھے یقین ہے، مجھے یقین ہے کہ ہم سب کی عرض پر، مجھ سمیت، علماء سمیت، آپ سب کی عرض پر ہمارے شیخ ضرور ارشادات فرمائیں گے، ضرور اپنے ارشادات سے نوازیں گے، ضرور اپنے ارشادات سے نوازیں گے. اس سے پہلے مجھے بہت زیادہ کہا گیا کہ ایک شعر تاجدار حرم کا پڑھے، ایک شعر ایک کا تو میری چار پانچ پڑے. تاجدار حرم او نگاہ کرم ہو کرم، تاجدار کیا کہے گا جہاں یہ جہاں ہمیں بے کسا، کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر آئیں گے ہمیں بے کسا. Yeah.
میں نعرہ لگاؤں گا، آپ جواب دیں گے، اور انہی نعروں کی گونج میں ہم اپنے مرشد قریب کو دعوت خطاب دیں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، دعوت دیتے ہیں ہم اپنے شیخ کامل کے ارشادات سے مستفید ہوں گے، آخر میں پھر مبارک ہو، دل خوش ہو گیا یہ خوبصورت اجتماع دیکھ کے، ماشاءاللہ ہر جانب چشتی صاحب خوبصورت شاقان مصطفیٰ کا جمع غفیر ہے، نظر آتا ہے کہ یہاں کے لوگ رسول اللہ سے پیار کرنے والے ہیں، یہاں کے خوبصورت علماء نے آپ کی خوبصورت تربیت کی ہے، قبلہ آپ کو اللہ کریم بہت رحمتوں سے نوازے، مجھے اس محفل میں آنے سے پہلے ہی یقین تھا کہ یہ محفل یادگار ہوگی، کیونکہ اس کا وقت انہوں نے مجھ سے سرکار کے قدموں میں لیا تھا، سرکار کے قدموں میں لیا تھا، اللہ کریم یہاں جس جس بندے نے جس جس پارٹ نے اس محفل کو سجانے میں حصہ لیا اللہ اس کے مقدر کو سجا ڈالے، جتنے احباب اس محفل میں آئے اللہ کریم آپ سب کی خالی جھولیوں کو سیدہ کائنات کے صدقے سے بھر دے، رسول اللہ کے صدقے سے بھر دے، رسول اللہ کی محفل میں آیا اللہ کریم سرکار کی محفل کے صدقے سے، ذکر مصطفیٰ کے صدقے سے آپ سب کو اپنی بہت رحمتوں سے نواز دے، اللہ کریم آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ کریم آپ سب کو مرتے دم تک سرکار کا وفادار اور نمک حلال، السلام علیکم.